अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी दोस्त मदिया और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल मदिया की जुबानी। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं वो हम सफर था, जो बहुत ही अच्छी कहानी है। तो चले शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और साथ ही साथ में बेल आइकन का बटन दबाना जरूर है। तो चले शुरू करते हैं। वो सीढ़ियों पर घुटनों में सर दिए बैठी थी। जब खटके की आवाज पर सर उठाकर देखा तो वो सामने खड़ा था। तुम अभी तक जाग रही हो? दिल को खुशफहमी सी हुई थी, लेकिन अगले ही लम्हे उस वक्त तक जाग कर किस बात का शौक मना रही हो, इंतहाई तंज से कहकर वो अंदर की तरफ चल दिया, और इतना भी ना कह सकी कि उस वक्त तक जाग कर सिर्फ उसी का इंतजार कर रही है। खाना गर्म करके ट्रे में रखकर जब वो कमरे में आई तो सो चुका था। कितने ही लम्हे में वो हाथ में खाना की ट्रे पकड़े खड़ी उसे देख रही थी कि उसके दिल में कितनी शिद्दत से उसे ही देखते रहने की ख्वाहिश की थी। वो खाने की ट्रे किचन में रख कर लॉन में आ गई थी, और वहां बैठकर कितने ही लम्हे वो अपने खाली हाथों को देखती रही कि जब आंसू में आंखों से फिसल कर उसके हाथों पर निकल कर गिरने लगी। एहसन रजा के साथ उसकी शादी को अभी सिर्फ एक ही माह हुआ था, और इस एक माह में उसके पास कोई भी एक ऐसा लम्हा नहीं था जो उसके लिए कोई खुशगवार तासुर रखता हो। ना जाने रात को कौन सा पहर था जब वो कमरे में आई। बिस्तर पर लेट कर मैं मुख्तलिफ सोचों में गुम जाने की कब नींद की वादियों में खो गई। अगली सुबह उसकी आंख एहसन रजा के झटकार पर खुली। बामुश्किल तमाम उसने अपनी आंखें खोली थी। सर दर्द से फटा जा रहा था और शदीद अपने शर्ट ढूंढ रहा था। बहुत मुश्किल से उठकर शर्ट ढूंढकर उसे दी थी ले और किचन में नाश्ता बनाने के लिए चली आई थी। इसे नाश्ता करवाकर बर्तन समेट कर धोने लगी थी। काम खत्म करके अभी आराम करने ही का सोच रही थी कि जब बैरूनी गेट की घंटी बजी थी। गेट खोला तो अम्मा जान थी। उन्हें देखकर तो उसकी खुशी का कोई इंतहा ही न रही। बहुत गर्म जोशी से उसे लपेट गई, लाउंज में बिठाया और चंद बातों के बाद वो उनके लिए चाय बनाने के लिए चली गई। चाय पीने के बाद इन्हें आराम करने का कहकर दोपहर के खाने की तैयारी करने लगी। इसे पता न चला कि कब अम्मा जान उसके पास आकर खड़ी हुई। अरे अम्मा जान, आप कब आई? मुझे पता ही नहीं चला। अचानक अम्मा जान पर उस नजरें पड़ी तो उसने कहा, देख रही हूँ बहुत कमजोर हो गई हो, तुम खुश तो हो ना? अचानक अम्मा जान ने पूछा। अरे मैं बहुत खुश हूँ, आप क्यों परेशान हो रही हैं? और वैसे भी अब मैं डाइटिंग करना शुरू कर दी है ना, इसीलिए कमजोर लग रही हूँ आपको। उन्हें मुतमईन करने के बाद उसने मुस्कुरा कर कहा, हाँ, और काम का तो सारा खुद करती हो ना, और एहसन से कहकर कोई काम करने वाली रख लो। अरे कहा था उन्होंने भी, लेकिन मैंने मना कर दिया। वैसे भी सारा दिन घर में अकेली होती हूँ, काम करूंगी तो वक्त का पता नहीं चलेगा। सलाद काटते हुए उसने तसल्ली अमेज लहजे में कहा, अच्छा खाना तैयार हो गया है, आप बैठे, मैं खाना लाती हूँ। और फिर खाने के दौरान उसने सब हवेली वालों के बारे में पूछा था। सब ठीक है, तुझे याद करते हैं, तू तो यहाँ आकर ऐसे जैसे भूल गई हो। शादी के बाद एक बार भी उधर का चक्कर नहीं लगाया, उन्होंने नाराजगी से कहा। आऊंगी हवेली, मेरा बहुत दिल कर रहा है उससे मिलने के लिए। हाँ क्यों नहीं, सोच रही हूँ तुझे साथ ले जाऊं, अम्मा जान ने निवाला लेते हुए कहा था। हाँ मैं भी यही चाह रही हूँ, एहसन आ जाए तो पूछ लूंगी। उनसे कहा। सोच रही थी कि एहसन से कैसे बात करेगी। वो मैं आपसे कोई बात करना चाहती थी। हाथों की उंगलियां मरोड़ते हुए उसने कहा। यूं क्या कह रही हो, जल्दी कहो, उसने मसरूफ अंदाज में फाइल पर झुके हुए कहा। वो मैं अम्मा जान आई है तो मैंने सोचा हवेली का चक्कर लगाऊं, जैसे तैसे करके उन पर बात मुकम्मल की थी, और अब उसके जवाब का इंतजार कर रही थी। हाँ तो चली जाओ ना, अच्छा है, मैं भी कुछ दिन आराम से गुजार लूंगा। नागवारी से उसके लहजे में साफ झलक रही थी। मारे तहक के उसके आंखें आंसुओं से भर गईं। अब यहाँ आंसू क्यों बहा रही हो? निकलो यहाँ से, निहायत अखड़े लहजे में उसने कहा था।
وہ دوپٹہ منہ پر رکھ کر بھاگتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ جاہل عورت، نہایت طنز سے کہہ کر اس نے سر جھکا اور اپنے کاموں میں مصروف ہو گیا تھا۔ اگلے دن وہ اماں جان کے ساتھ حویلی جا رہی تھی۔ وہ بہت خوش تھی کہ آج کتنے دن بعد میں حویلی جا رہی تھی۔ حویلی میں آ کر سب میں اپنوں سے مل کر اسے بہت خوشی محسوس ہوئی تھی۔ اس کی سہیلیاں اس کے کمرے میں بیٹھی اس سے چھیڑ چھاڑ کر رہی تھی جب اماں سب کے لیے فروٹ کاٹ کر لے آئیں۔ ارے میری بیٹی کو کیوں تم سب تنگ کر رہی ہے؟ اماں جان نے مسکرا کر کہا۔ ارے خالہ دیکھو نا، امتشال کو تو ہم نے سے کوئی بات ہی نہیں کر رہی، شادی کے بعد تو اسے ایسی چپ لگی ہے، خوشبو نے جلدی سے کہا۔ اور نہیں تو کیا، شادی سے پہلے تو اس نے پورا گاؤں سر پر اٹھا رکھا تھا، اور اب دیکھو محترمہ سیدھے منہ بات تک نہیں کرنا پسند کرتی۔ مینا نے بھی تاکید کی۔ ارے نہیں، شادی کے بعد ہر لڑکی ایسے ہی سنجیدہ ہو جاتی ہے، اماں جان نے اپنی بیٹی کی طرف دیکھ کر کہا تھا۔ ارے اب ایسی بھی کیا سنجیدگی، خوشبو نے منہ بنا کر کہا۔ اچھا بھائی، نہیں ہوتی سنجیدہ میں، چلو اٹھو آج پورا گاؤں گھومتے ہیں۔ وہ ان کے ساتھ ہنسی مذاق میں شامل ہو گئی۔ پورے گاؤں کی سیر کرنے کے بعد وہ ہنسی مذاق میں کب شام ہو گئی پتہ ہی نہیں چلا۔ گھر واپسی آ کر مغرب کی نماز پڑھی اور اب اماں کے کمرے میں چلی آئی تھی۔ اماں بھی نماز پر بیٹھی کچھ ورد کر رہی تھی اور ہے بیٹھ کر ان کا انتظار کر رہی تھی۔ جائے نماز طے کر کر اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی تو وہ ہولے ہولے ان کے پاؤں دبانے لگی۔ اسے ایسے ہی خوش ہو کر انہوں نے بیٹی کے کھلی صورت دیکھ کر کہا تھا، جبکہ وہ ہولے سے مسکرا دی۔ اماں اب کب تک آتے ہیں؟ اچانک کچھ یاد آنے سے پر اس نے پوچھا تھا۔ ہاں آتے ہی ہوں گے، آج کچھ زیادہ ہی دیر ہو گئی، اماں نے بھی فکر مندی سے کہا۔ تب ہی ابا جان کمرے میں آ گئے۔ سب سے پہلے اس کی نظر ان پر پڑی تھی۔ وہ بھاگتے ہوئے جا کر ان سے لپٹ گئی۔ ارے میرا بچہ آیا ہے، کیسی ہے تو؟ ابا جان نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا تھا۔ بالکل ٹھیک، آپ سنائیں کیسے ہیں آپ؟ اس نے بھی پوچھا تھا۔ ارے میری جان آج آ گئی ہے نا تو بالکل ٹھیک ہو جاؤں گا، ابا جان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اچھا ہو گیا، اب یہ ملنا چلو کھانا لگ گیا ہے، کھانا کھاتے ہیں، اماں جان نے کہا۔ ہاں چلو، اب ویسے بھی کھانے کو زیادہ دیر انتظار نہیں کروانا چاہیے، ابا نے کہا۔ کھانا کھانے کے بعد کچھ دیر اماں سے باتیں کرنے کے بعد وہ کمرے میں آ گئی۔ بستر پر لیٹتے ہی احسن رضا کا خیال ذہن میں دوڑ گیا۔ جانے اس وقت کیا کر رہے ہو؟ شاید سو گئے ہوگے یا ہو سکتا ہے کام کر رہے ہو آفس کا۔ نہ جانے اس وقت کیا کر رہے ہو، شاید سو گئے ہو یا ہو سکتا ہے کام کر رہے ہو آفس کا۔ یاد کر رہی تھی، بہت سی یادیں تھیں جو کسی فلم کی طرح اس کی آنکھوں میں چلنے لگی تھی۔ اماں دیکھے نا، خوشبو ابھی تک نہیں آئی۔ یہاں وہاں چکر کاٹتے ہوئے وہ پریشانی سے بولی۔ ارے آرام سے بیٹھ جا، آ جائے گی، وہ بھی کیوں گھن چکر بنی ہوئی ہے، اماں نے اسے اپنی طرف پریشانی سے ٹہلتے ہوئے دیکھ کر کہا۔ اب آپ ہی بتائیں کیا پہن کر جاؤں میں شادی میں؟ اس رضیہ باجی خوشبو کی بڑی بہن سے کہا بھی تھا کہ کپڑے مجھے وقت پر ملنے چاہیے، اس نے جھنجھلا کر کہا۔ ارے یہ لے انتشال، تیرے کپڑے سل گئے۔ اچانک خوشبو آ گئی اور اس نے جھپٹ کر اس سے کپڑے لیے اور اب مختلف زیوروں سے کپڑے دیکھ رہی تھی۔ اب نہیں یہی دیکھتی رہی کہ چل تیار ہو جا، ہو رہی ہوں، اماں نے کہا۔ اچھا ایسا تو خوشبو کے ساتھ آ جانا، میں چلتی ہوں، اماں یہ کہہ کر باہر کی طرف چلی گئی۔ اب چلیں اماں، ہم لوگ آتے ہیں، خوشبو بولی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ تیار ہو کر باہر آئی۔ فروزی کلر کی لانگ شرٹ اور وائٹ کلر کا ٹراؤزر اور دوپٹے میں وہ معصوم سا حسین نظر آنے لگا، بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ خوشبو تو رک میں کچن سے پانی پی کر آتی ہوں، پھر دونوں ساتھ ہی چلتے ہیں۔ ارے بڑے سے دوپٹے کے ساتھ الجھتے وہ کچن میں آ گئی تھی کہ کسی طرح ٹھوکر کر اپنا توازن کھو بیٹھی، اس سے پہلے کہ وہ زمین بوس ہوتی کہ کسی نے فوراً اسے اپنی باہوں میں تھام لیا تھا۔
اب بند آنکھیں اس نے آہستہ سے کھولی نہ تھی. نہ جانے ان لمحوں میں کیا تھا. ایک کہ احسن رضا کو دیکھ کر اس کا دل بری طرح سے دھڑکا. پہلے تو کبھی اسے دیکھ کر ایسا احساس نہیں ہوا تھا. پھر اب کیا ہوا تھا کہ وہ نظریں ہٹانا بھول ہی گئی تھی. اگر وہ خواہش تھی تو صرف یہ کہ کاش یہ لمحہ امر ہو جائے اور وہ یوں ہی تو اسے دیکھتی رہے. اگلے ہی لمحے اس نے جھٹکے سے کے ساتھ اسے چھوڑا تھا کہ وہ دوبارہ گرتے گرتے بچی تھی. دیکھ کر نہیں چل سکتی تو میڈیٹ گر جاتی. نہایت دوڑ لہجے میں اس نے کہا تھا، لیکن اس سے کچھ ہی سنائی کہا دے رہا تھا. وہ تو بس اس کے ہلتے ہوئے ہونٹوں کو غور سے دیکھ رہی تھی. امتشال، تجھے دیکھ کر چلنا چاہے بھی ہے کہ نہیں؟ اچانک کہیں سے خوشبو ٹپک پڑی تھی اور اسے بازو کے پکڑ کر. امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگا اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کے چہرے پر مسکراہٹ لائے گا. تو امید چلتے ہیں اگلی ایپیسوڈ کے لیے. بائے بائے.